मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं उसके बड़े फ़ज़ल के लिए, क्योंकि उसका फ़ज़ल ही हम सब के लिए काफ़ी है। उसका फ़ज़ल है तो आज हम जिंदों की ज़मीन पे ज़िंदा हैं। आए खुदावंद मुझे अपने आइन की राह बता और मैं आखिर तक उस पर चलूँ। हमें सिर्फ खुदा से मांगना है, उससे कहना है कि मुझे ये दिखा। खुदावंद के अकान रास्त हैं, उसके फ़ैसले भी रास्त हैं। वो दिल को फ़रोख्तन पहुँचाते हैं। खुदा का हुक्म बेऐब है और वो आँखों को रोशनी करता है, वो हमारी ज़िंदगियों को रोशन करता है। और जब हम उसमें चलते हैं तो हम अंधेरों में नहीं चलते। प्रेज़ द लॉर्ड। ये है खुदा का ज़िंदा कलाम जो हमें हर हाल में, हर बात में तरबियत करता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 27 आयत में यूँ लिखा है, मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल ना घबराए और ना डरो। पाक कलाम पढ़ जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा बाप की तारीफ़ हो। हम जानते हैं यहाँ खुदावंद हमें कह रहा है मैं जा रहा हूँ और मैं तुम्हें अपना इत्मीनान देता हूँ। जिस तरह दुनिया नहीं दे सकती उस तरह नहीं, बल्कि मैं अपने तौर से उसकी मोहब्बत जो उसने दिखाई वो कोई नहीं कर सकता। जिस तरह मेरे बाप ने हमें मोहब्बत करना सिखाया, उसने जाने से पहले हमें ये भी कहा कि मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ कर जा सकता, मैं तुम्हें यतीम नहीं छोड़ूंगा, बल्कि तुम्हारे लिए एक मददगार देता हूँ जो पाक रूह, जो हमारा अच्छा मददगार है। हमें खुदा बाप ने अपने जाने से पहले हमें वो दिया है इत्मीनान। जो इत्मीनान यीशु देता है वो आम तसल्ली नहीं और ना कश्मकश में है, ना छुटकारा है, बल्कि ये ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी अमल है और कामलियत है और उम्दा दोस्ती है। हमारा खुदा हमारा अच्छा दोस्त भी है, वो हमारा उस्ताद भी है, वो हमें सिखाता भी है और वो हमें क्या करता है, बताता भी है कि किस तरह हमने पाक खुदा के पाक हुक्मों को मानना है। इसी तरह यूहन्ना की अंजील अगर हम देखें 20 बाब उसकी 9 और 21 में है कि यीशु वो अब तक उस नविश्तों को ना जानते थे जो खुदा के शागिर्द थे। उन्हें अभी तक ये नहीं पता था और ना लोगों को पता था। खुदा बाप ये सब कुछ उन्हें सिखा कर गए ताकि वो उस पर अमल करे, जिसके मुताबिक उसका मुर्दों में से जी उठना ज़रूरी था। यीशु ने फिर उनसे कहा तुम्हारी सलामती। वो हर हाल में, हर बात में अपने लोगों की सलामती के लिए वो करते रहे। हम देखते हैं कि उन्होंने इतना बड़ा कफ़ारा दिया मेरे और आपके लिए, मुझे और आपको बचाने के लिए। खुदा बाप ने अपनी जान दी। लोगों के महबूद जो हैं वो कुर्बानियाँ चाहते हैं, खून मांगते हैं, लेकिन वाहिद हमारा ज़िंदा खुदा है जिसने अपना पाक खून देकर हम सबको ख़रीदा है और हमारी कीमत अदा की है। क्योंकि जिस तरह कलाम खुदा ने हमसे मोहब्बत की है उसी तरह हमें भी खुदा ने वो मोहब्बत करना सिखाया। और उसने कहा मैं तुम्हें भेजता हूँ जिस तरह मेरे बाप ने मुझे भेजा है, ताकि मैं बाप की इस मुनादी को कर सकूँ। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूँ, ताकि एक दूसरे को कलाम की कुदरत बताएं, कलाम दिखाएं कि हमारा खुदा का ज़िंदा कलाम हमें क्या सिखाता है। इसी तरह अगर हम लुक्का की अंजील में देखें उसके 24 बाब में उसकी 39 और 36 में है कि वो ये बातें कह ही रहा था कि यीशु आप उनके बीच में आ खड़ा हुआ, उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। मगर उन्होंने घबरा कर, खौफ खा कर ये समझा कि किसी रूह को देख रहे हैं। उसने उनसे कहा तुम क्यों घबराते हो, किस वास्ते तुम्हारा दिल में शक पैदा हुआ। मेरे हाथ और मेरे पाँव देखो कि मैं ही हूँ, मुझे छू कर देखो, क्योंकि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होते जैसे मुझ में हैं। क्योंकि खुदावंद अपने मरने के बाद सबसे पहले अपने शागिर्दों को दिखाई दिया, उनके बीच में आके उन्होंने वही कलाम बोला कि वो सलामती चाहते हैं, सबकी सलामती के लिए। जिस तरह उन्होंने हमारे लिए सब कुछ किया, हमारी खुशी के लिए, हमें ज़िंदगी देने के लिए, हमें हर तरह से, जिस तरह हम खुदा का बदन लेते हैं तो खुदा के बदन में खुदावंद कहते हैं कि जो इस बदन में से खाता है, जो इस रोटी में से खाता है और इस प्याले में से पीता है, मैं उसमें कायम रहता हूँ और वो मुझ में कायम रहते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। जब हम खुदा के ज़िंदा कलाम की कुदरत को अपने अंदर ले लेते हैं, इसी तरह देखें कि खुदा कहता है कि हम सब एक बदन हैं और वो बदन यानी कलीसिया, खुदा हमारा एक वाहिद खुदा है, से हम अपने सारे दिल से और अपनी सारी रूह से
محبت کرتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم اس کلام میں دیکھیں، اس نے تمہاری محبت کو جو روح میں ہے ہم پر ظاہر کی۔ کس طرح کی؟ اس نے اپنی محبت ہم پر اس طرح ظاہر کی کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو اس نے میرے اور آپ کے لیے اپنی جان دے دی۔ اسی طرح اس کلام میں لکھا ہے کہ اسی لیے جس دن سے یہ سنا ہے کہ ہم تمہارے واسطے یہ دعا کرنا اور درخواست کرنے سے باز نہیں آتے کہ تم کمال روحانی حکمت اور سمجھ کے ساتھ اس کی مرضی کے علم سے معمور ہوتے جاؤ۔ یہ پالوس رسول جو ہمیں سکھاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ کس طرح ہم نے خدا کی مرضی پہ چلنا ہے، کس طرح ہم نے خدا کے پاک حکموں کو ماننا ہے، اس کی حکمت میں، اس کی قدرت میں ہم نے بڑھتے جانا ہے تاکہ تمہارا چال چلن خداوند کے لائق ہو جائے اور اس کو ہر طرح سے پسند آئے اور تم میں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جاؤ۔ پریز دی لارڈ۔ یہ ہے ہمارے زندہ خدا جو ہم سے چاہتے ہیں، اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس روح میں اور اس حکمت میں بڑھتے جانا ہے جو خدا نے ہمیں دی ہے۔ اسی طرح اس نے ہم پر اپنی محبت کو روح میں سے ہو کر ظاہر کیا ہے۔ اس کا روح ہم میں بستا ہے، اس کی وہ قدرت ہم میں بستی ہے جو خداوند نے ہمیں سکھایا ہے۔ ہم نے ہر طرح ہر وقت روح میں دعا کرتے رہنا ہے، ایک دوسرے کے لیے گیپ میں کھڑے ہونا ہے، جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ہمیں باپ سے سب کے لیے دعا کرنی ہے، سب کے لیے اطمینان کو، تسلی کو، محبت کو، پیار کو مانگنا ہے جو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں سکھایا ہے۔ اپنے خداوند یسوع مسیح کے باپ یعنی خدا کا شکر کرتے رہنا ہے۔ ہمیں خدا نے ایک روح میں سکھایا ہے، ایک روح دی ہے، ہم مسیح میں ایک روح ہیں، ایک بدن ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں دوسرا کرنتھیوں 4:11 میں کہ اپنے بدن میں یسوع کی موت لیے پھرتے ہیں تاکہ مسیح کی زندگی بھی ہمارے بدن میں ظاہر ہو۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں ہمارے چلنے سے، اٹھنے سے، بیٹھنے سے، بولنے میں ہمیں کیا ہے؟ ہمارا کردار جو ہے وہ یسوع کی مانند ہو، یسوع ہم میں نظر آئے۔ اس لیے کہتے ہیں مجھے یسوع کی مانند بنا دے، کیونکہ ہم جیتے جی یسوع کی خاطر اور ہمیشہ موت کے حوالے بھی یسوع کے لیے کیے جائیں گے۔ ہمیں یسوع کی ہی خاطر سب کچھ کرنا ہے، کیونکہ اس نے ہمارے لیے سب کفارہ عطا کیا تاکہ یسوع کی زندگی بھی ہمارے فانی جسموں میں ظاہر ہونی چاہیے۔ پریز دی لارڈ۔ ہمیں صرف خدا نے جو وہ محبت کرنا سکھایا ہے، وہ ایک دائمی محبت ہے جو خدا نے ہمیں سکھائی ہے۔ ہمیں اسی محبت میں بڑھتے رہنا ہے اور اس کے کلام کو دنیا کی انتہا تک پہنچا دینا ہے تاکہ اس کا کلام ہمارے گھروں میں، ہماری نسلوں میں، ہماری قوم میں، بلکہ کل جہاں کے لیے، کیونکہ خدا نے سب سے یکساں محبت کی ہے۔ خداوند ہم اس کلام کے لیے شکر کرتے ہیں کہ جب دیکھیں کچھ ایسا گھر میں ہو جاتا ہے، کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، گھر میں بے سکونی ہوتی ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہم یسوع نام لیتے ہیں تو اس کے نام سے زندگیاں بدل جاتی ہیں، اس کے آ جانے سے حالات بدلی ہو جاتے ہیں، آب و ہواؤں میں، فضاؤں میں اطمینان، تسلی ہو جاتا ہے۔ جیسے دیکھتے ہیں کہ جب خداوند اپنے شاگردوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو کشتی میں طوفان آ جاتا ہے اور خداوند اسے ڈانٹتا ہے تو طوفان رک جاتا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع جیسے ہی ہر جگہ آ جاتے ہیں طوفان رک جاتا ہے۔ تو ہمیں یسوع نام لینا چاہیے۔ یسوع نام میں زندگی ہے، یسوع نام ہی نجات ہے، یسوع نام ہی جہاں آ جاتا ہے وہاں حالات بدلی ہو جاتے ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو، اپنی زندگیوں کو جانچنا اور پرکھنا ہے، ہمیں اپنا آپ خداوند کو دینا ہے تاکہ ہم سب کی زندگیاں بدل جائیں، کیونکہ وقت بہت قریب ہے۔ ہمارا خداوند ہمارے پاس آنے والا ہے، ہمیں اپنے آپ کو پورے طور پر کامل کرنا ہے تاکہ جب وہ آئے تو ہم اس کے ساتھ جانے والے بنیں۔ پریز دی لارڈ۔ آج کا زندہ کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اس میں چلنا ہے۔ جب ہم اس میں چلتے ہیں تو وہ ہمیں ہر طرح سے تسلی دیتا ہے، ہر طرح سے سکون دیتا ہے، اطمینان دیتا ہے جو سمجھ سے باہر ہے، جو بالکل سمجھ سے باہر ہے۔ صرف مشکل ہوں، دکھ ہوں،
تکلیفیں ہوں، کچھ بھی ہوں، یسوع نام کو پکاریں، کیونکہ آسمان اور زمین کے نیچے ہمیں کوئی ایسا نام نہیں بخشا گیا، یسوع نام۔ یسوع نام ہی ہماری زندگی ہے، ہماری پہچان ہے۔ ہمیں صرف اس نام پہ کھڑے رہنا ہے۔ ہمیں اپنے آنے والے وقتوں کے لیے ہر وقت صرف اس نام کو جپتے رہنا ہے، اور اس کی محبت اور اس کی شفقت کیا ہے، ہمیں آسودہ کرتی ہے۔ پریز دی لارڈ۔ وہ ہمیں عمر بھر خوشی بخشتی ہے، خرمی بخشتی ہے۔ صرف خدا کا کلام ہمیں تازگی بخشتا ہے، وہی سچائی سے ہمیں آزاد کرتا ہے۔ خدا باپ ہم سب کے لیے اس کلام کی اس قدرت کو مانگتے ہیں تاکہ ہم سب اطمینان رکھیں۔ وہی ہمیں تسلی دینے والا خداوند خدا ہے۔ باپ جی ہم شکر کرتے ہیں کہ آپ ہمارے باپ ہو، اور آپ نے ہمیں ابا باپ کہنے کا اختیار بخشا ہے۔ خدا باپ جی یسوع کے وسیلے سے ہم آپ کی حضوری میں آتے ہیں، اور خداوند جی اپنے آپ کو پورے طور پر سلنڈر کرتے ہیں تاکہ آپ کا یہ کلام ہم سب کی زندگیوں میں، ہم سب کے خاندانوں میں ہمیشہ سے ہمیشہ کام کرتا رہے۔ آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔